अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। आज पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई अफसोसनाक दिन है। इंतहाई अफसोसनाक खबर लाहौर से कराची के लिए रवाना हुई दोपहर 1 बजे की फ़्लाइट एयरपोर्ट से एन करीब 1 मिनट लैंडिंग से पहले क्रैश कर गई। और उस जहाज़ के तबाह होने से जो 99 मुसाफिर उसमें सफ़र कर रहे थे और 8 उसमें जहाज़ के अमले के लोग थे, वो सब लोग ही तकलीफ़ का शिकार हुए। कुछ लोग जाँ बहक हो गए मौके पर, कुछ लोग इस वक्त बहुत तकलीफ़ में हैं, हॉस्पिटल में लाए गए हैं। और जहाँ अंसार नकवी साहब जैसे सीनियर सहाफ़ी और बहुत सी कीमती जानें हम में नहीं रहीं, वहीं कुछ लोग मौजज़ाती तौर पर अल्लाह का शुक्र है बच गए हैं, जैसे मसूद रज़ा साहब जो कि बैंक ऑफ पंजाब के प्रेसिडेंट और CEO हैं। इस पर तो बाद में बात करेंगे कि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है और जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, कि जिस जहाज़ में जिसकी लिखी थी, जिस वक्त लिखी थी वो चला गया और उसी जहाज़ में जिसने बचना था वो बच गया। लेकिन नाज़रीन, मैं सोच रही थी कि हम कब तक इसको तकदीर और किस्मत पर डालते रहेंगे, हम कब तक ये सोचते रहेंगे कि हाँ जी कोई बात नहीं, अल्लाह का लिखा ये था। अल्लाह का लिखा तो मौत का एक वक्त मुकर्रर है ना, लेकिन PIA कब ये लिखना छोड़ेगी? PIA हमसे और कितनी जानें मांगेगी, हम कितना और तावान देंगे इनको? जुनैद जमशेद साहब दुनिया से गए, उनके साथ कितनी कीमती जानें गईं। जिस घर से जनाजे उठे उस घर को पता है कि उस प्लेन के क्रैश होने से कितनी अजियत का सामना करना पड़ा। सिमिलरली आज जो वाक़या हुआ है और जो चित्राल में जिस तरह से प्लेन, आपको याद है कि वो जहाज़ चित्राल वाला जो वाक़या कि किस तरीके से मतलब हमने तब भी लाशें उठाई थी। तो नाज़रीन, लोग डेवलप्ड ममालिक में, पढ़ी लिखी सोसाइटीज़ में लोग सफ़र करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के लिए। यहाँ पर अल्लाह माफ़ करे आपको यही पता नहीं होता कि आप ज़िंदा भी पहुँचेंगे या नहीं। और हद आप ये, मुझे गुस्सा किस बात पे आज है कि अक्टूबर 2020 तक का फ़िटनेस सर्टिफिकेट मिला हुआ था इस जहाज़ को फ़िटनेस सर्टिफिकेट मिला हुआ था कि ये बिल्कुल फ़िट है सफ़र करने के लिए। सो अगर ये इतना ही फ़िट है तो सबसे पहले जिसने इसको फ़िटनेस सर्टिफिकेट इशू किया था, सबसे पहले तो वो जवाब देना इस बात का। सबसे पहले तो उनकी क्रेडिबिलिटी चेक किए जाने की ज़रूरत है कि वो क्या देखकर, कौन से फैक्टर्स मलहूज़े खातिर रखते हुए वो फ़िटनेस सर्टिफिकेट देते हैं। आपका पायलट कह रहे हैं कि एन जहाज़ से लैंडिंग से 1 मिनट पहले उसके टायर्स नहीं खुल रहे, राब्ता मुनक़ता हो गया उसका। और एक एक जान जो इतनी कीमती है वो मतलब सारे एक शौक में हैं। और अभी जो लोग निकल भी रहे हैं वो मीडिया दिखा रहे हैं कि किस तरह से वो बेचारे यानी देयर इन स्टेट ऑफ शॉक, वो कुछ बोल ही नहीं पा रहे। और खैर यहाँ पर मैं मीडिया पर भी कुछ बात करना चाहूँगी कि देखें, हर चीज़ मसाले के लिए नहीं होती। आज बड़ा तकलीफ़ दे दिन है और जहाँ हम खुशी की खबरें शेयर करते हैं, वहाँ पर अपनी कौम की तकलीफ़ में उनके साथ शामिल होना भी हमारा फ़र्ज़ है। लेकिन सनसनी फैलाने के लिए घरों के पास धुआं निकल रहा है तो वहाँ पे लेके पहुँच गए कैमरा, और जो बेचारे जिनके प्यारे जा रहे हैं दुनिया से और ये हॉस्पिटल में पहुंचाए जा रहे हैं, उनके लवाहिकीन से पूछना कि हाँ जी कैसा महसूस कर रहे हैं। भाई वो कैसा महसूस करेंगे, आप ख़ुद बताएं, आप कैसा महसूस करेंगे अगर खुदा न खास्ता आपके साथ ये हो। आई रिमेंबर जब ये जुनैद जमशेद साहब का वाक़या हुआ था तो तब भी कितनी हार्ट ब्रेकिंग स्टोरी सामने आई। और आज वो दिखा रहे थे कि एक बच्चे ने फेसबुक पर स्टेटस लगाया हुआ था कि मैं आज फाइनली लॉकडाउन के बाद 2 माह बाद लाहौर से कराची जा रहा हूँ, और वो ईद की छुट्टियों के लिए जा रहा था और अल्लाह तेरा शुक्र उसने लिखा हुआ था। तो उसे ये तो नहीं पता था कि इतनी बड़ी आजमाइश उसके सर पर आने वाली है। और फिर दोहरी आजमाइश उनके लिए कि जो सफ़र भी नहीं कर रहे थे, जो अपने घरों में बैठे थे, और जहाज़ जो है वो एयरपोर्ट से बिल्कुल करीब आबादी में घरों के ऊपर जाकर क्रैश किया। सो उन घरों के जो लोग थे, उन मकानों के जो मकीन थे, वो भी वहीं पर जाँ बहक हो गए। सो अल्लाह ताला हमें अपनी हिफाजत में भी रखें, आमीन। आज मेरा दिल था कोई और बात करने पर आपसे, और आज मुझे वाकई अल्फाज नहीं मिल रहे कि मैं बात क्या करूं। आज मेरे इतना दिल दुखा हुआ है, इतनी तकलीफ़ है मुझे इस बात की। आई एम श्योर आप सब भी तकलीफ़ में हैं, क्योंकि ईद का मौका आ रहा था और हम सब फाइनली खुश हो रहे थे कि अल्लाह का शुक्र है, चलो कोविड क्राइसिस से पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता अच्छा मुकाबला करते हुए कुछ अब हम इस काबिल होने वाले हैं कि हम एहतियाती तदाबीर के साथ वापस अपनी ज़िंदगी के मामूल पर आ सकें। लेकिन अल्लाह ताला माफ़ करें, आज इस वाक़े ने जहाँ बहुत से घर उजाड़ दिए,
جن کے باپ چلے گئے، جن کی مائیں چلی گئیں، جن کے بچے چلے گئے، اللہ معاف کرے، ان کے لیے تو زندگی کبھی اب دوبارہ ویسی نہیں ہوگی. لیکن پی آئی اے، میں وہی حیران ہو رہی تھی کہ ارشد ملک صاحب نے جب CEO ہے پی آئی اے کے، چیئرمین ہیں پی آئی اے کے، ان کو جب زبردست کام انہوں نے شروع کیا تو عدالت نے ان کو روک دیا کام کرنے سے، اور پھر کتنا عرصہ وہ رکے رہے، اور پھر یعنی تو پوائنٹ یہ ہے کہ اللہ معاف کرے، ہم کب تک اس مطلب کیوں نہیں اسٹریم لائن ہوتی ہیں چیزیں. لوگ کہتے ہیں نا کہ آپ سیاست پر، مجھے کئی لوگ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ ہر وقت سیاست پہ بات کرتی ہیں، کوئی اور بات کیا کریں، آپ کی ویڈیوز لوگ زیادہ دیکھیں گے، آپ فیشن پہ بات کریں، آپ میک اپ پہ. میں نے کہا بھائی میک اپ تو مجھے خود نہیں آتا، ہر وقت لڑکوں کی طرح دوڑتی رہتی ہوں، لیکن نیور لیس اگر میں فیشن انڈسٹری یا کسی بھی اور یا فلم انڈسٹری پہ بات کرنی شروع کر دوں تو شاید واقعی لوگ زیادہ کرسپی، زیادہ وہ جوسی گوسپس ہوں گی کہ اچھا جی فلاں نے فلاں مووی کیوں سائن نہیں کی، کیا ہوا. لیکن میرا دل کنیکٹ نہیں کرے گا اس ساری بات پہ. کیوں؟ میرے لوگ مر رہے ہیں بھوک سے، یار مجھے کیا پڑی ہے فلموں اور ڈراموں کی. تو اس لیے میں سیاست پہ جو بات کرتی ہوں نا، اور آپ سب بھی جو میرے جتنے بھی سبسکرائبرز ہیں وہ بھی جو دل سے بات کرتے ہیں سیاست پہ، ہم سب کنیکٹ کر سکتے ہیں اس بات پہ کہ سیاست ہمارا مقصد نہیں ہے، نہ ہی ہم نے کوئی الیکشن لڑنی ہے، نہ ہی ہمارے کو پولیٹیکل ایمبیشنز ہیں. ہم کیوں سیاست پہ بات کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ جو معاشرتی بگاڑ ہے، یہ جو ہمارا یہ جو آج واقعہ ہوا ہے، اس کا بھی سیاست سے تعلق ہے، اس کا بھی سیاست سے تعلق ہے. جب آپ کے کرپٹ سیاستدان، جب آپ کے حکمران اپنی فلائٹس تو ان کی جو ہیں وہ جیٹس پہ ہوں، اپنی تو وہ جہازوں پہ سفر کریں، اپنے چارٹر طیاروں پہ سفر کریں، لیکن عام عوام کے لیے جو کمرشل فلائٹس ہیں ان کو فٹنس کے سرٹیفکیٹ کچھ اس انداز سے جاری کیے جائیں کہ جو خراب ترین جہاز ہیں ان کو آپ جو ہے فٹنس کے سرٹیفکیٹ جاری کریں کہ ہاں یہ اکتوبر 2020 تک فٹ ہے ٹریول کرنے کے لیے، اڑنے کے لیے، فلائٹ بھرنے کے لیے. تو آپ دیکھیے کہ یہی اگر ان کے اپنے چارٹر طیارے ہوں تو ان کی ہر ہفتے انسپیکشن ہوتی ہوگی، لیکن یہاں پہ چونکہ غریب عوام نے مرنا ہے اس لیے کوئی پرواہ نہیں ہے. سو کیوں نہیں سیاست سے تعلق؟ سیاست سے اس بات کا بہت گہرا تعلق ہے، اور اس بات سے بھی بہت گہرا تعلق ہے جو ہمارا میڈیا، وہی ابھی جو میں پہلے بات کر رہی تھی کہ نوسٹرلز میں لے کے گھس جاتا ہے آپ کے کہ ہاں جی لواحقین کو کہ آپ کیسا محسوس کریں. کیسا محسوس کریں گے؟ وہ کیسا محسوس کریں گے؟ جس کا پیارا چلا گیا وہ کیسا محسوس کرے گا؟ کبھی جنید جمشید ہم سے جدا ہو جاتے ہیں، کبھی اور اتنی قیمتی جانیں. تو اللہ معاف کرے ناظرین، ہمیں اب وعدہ کرنا ہے ایک دوسرے کے ساتھ بھی کہ ہم انشاءاللہ جس فیلڈ میں ہیں ہم اچھا کام کریں گے انشاءاللہ، اور حق کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے، اور پی آئی اے کو اس بات کا جواب دینا پڑے گا. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس پر افسوس کا تو اظہار کیا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے یہ سب ہوا ہے، ارشد ملک صاحب کو کراچی روانہ کر دیا گیا ہے. لیکن ایک منٹ، بس 2 منٹ ان کو روک. لیکن یہ چیز بہت ضروری ہے کہ اب جڑ سے اس چیز کو درست کیا جائے. یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم لاشیں اٹھاتے جائیں، تکلیف پہ تکلیف اٹھاتے جائیں، اور جب بہت سارا نقصان ہو جائے تو اس کے بعد ہم سوچیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب، آپ کو بھی میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ دیکھیں، مجھے پتہ ہے آپ بہت محنت کر رہے ہیں ماشاءاللہ، مجھے پتہ ہے کہ آپ پاکستان کا گلوبل لیول پر امیج امپروو کرنے کی کتنی کوشش کر رہے ہیں ماشاءاللہ. میں مانتی ہوں اور میں جانتی ہوں، میں بڑی اچھی طرح جانتی ہوں، آپ میڈیا کو وہ حرام کے اربوں روپے نہیں کھلا رہے، عوام کا پیسہ نہیں خون پسینے سے کمایا ہوا نہیں ان کو کھلا رہے، مجھے خوشی ہے اس بات کی. لیکن خان صاحب اب اداروں کو جڑ سے ان کی جو بنیاد ہے نا وہ آپ نے درست کرنی ہے انشاءاللہ. وہ کوئی اور نہیں کرے گا، وہ آپ نے ہی کروانا ہے کام، آپ نے ہی امپلیمنٹ کرانا ہے، یہ کچھ بھی کرنے والے نہیں ہیں لوگ. اور خوشی کی خبر تھی جو آج میں شیئر کرنا چاہتی تھی، لیکن اب حالات ہی ایسے نہیں رہے، آج بڑی تکلیف دہ وہ خبر شیئر ہو گئی ہے. ورنہ میں آج تفصیل سے اس پہ بات کرتی انشاءاللہ، اگلے پروگرام میں کروں گی ضرور انشاءاللہ، کہ کیسے ہم پیدائش سے لے کے اب تک سنتے آ رہے ہیں کہ پاکستان امریکہ سے مدد مانگتا ہے، جی پاکستان امریکہ کا مقروض ہے، امریکہ بہت آگے ہے، پاکستان بہت پیچھے ہے. لیکن اب ماشاءاللہ فائنلی پاکستان اس سٹیج پر پہنچ چکا ہے کہ جہاں پر پاکستان نے امریکہ کو کووڈ کرائسس سے نمٹنے کے لیے امدادی سامان بھیجا ہے، جس پر یہ امریکی سیکریٹری برائے یہ کیا ہیں خارجی امور، فورن افیئرز پر جو ان کے سیکریٹری ہیں مائک پومپیو، انہوں نے ٹویٹ بھی کی اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا کہ بہت بہت شکریہ. بس آپ 1 منٹ دیجیے گا مجھے، کہ بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے پاکستان نے امریکہ کو سپورٹ کیا ہے. آئی ایم سوری، اب مجھے ایک میٹنگ کے لیے نکلنا ہے، لیکن آج اس بات پر میرا اتنا دل دکھا تھا اور میں چاہتی تھی کہ میں آپ لوگوں سے بات کروں، اور میں یہ بھی چاہتی تھی کہ آپ سب مل کر میرے ساتھ آواز اٹھائیں اس سسٹم پر.
جو چلے گئے ان کی تو تکلیف ہم مناتے رہیں گے بعد میں, ان کو تو ہم روئیں گے بعد میں, لیکن اس نظام کو کون درست کرے گا یہ ہمیں دیکھنا ہے, اور یہ ہمیں ہی درست کروانا ہے انشاءاللہ تعالی. پاکستان زندہ باد.